نحمد و نصلي على رسوله الكريم اما بعد حضرات میں آپ لوگوں کے سامنے ایک چھوٹی سی تقریر پیش کرنے جا رہا ہوں جس کا عنوان ہے سچی بہادری حضرت علی رضی اللہ عنہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی اور داماد بھی تھے ان میں طاقت بہت تھی مگر اپنے لیے کسی سے لڑتے جھگڑتے نہیں تھے ہاں سچائی کے لیے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے بہت سی لڑائیاں کی اس لیے انہیں خدا کا شیر کہتے ہیں ایک مرتبہ لڑائی کے دوران حضرت علی رضی اللہ عنہ نے ایک دشمن کو پچھاڑ دیا اور اس کے سینے پر چڑھ کر بیٹھ گئے دشمن بے بس تھا اور تو اس سے کچھ بنا نہیں اس نے آپ کے اوپر تھوک دیا آپ کو غصہ آ گیا مگر آپ نے اسے اسی وقت چھوڑ دیا لوگوں کو بڑی حیرت ہوئی وہ آپ سے پوچھنے لگے بس میں آئے ہوئے دشمن کو آپ نے کیوں چھوڑ دیا آپ نے بولا پہلے میری اور اس کی دشمنی نہیں تھی وہ خدا کا دشمن تھا اس لیے میں اس سے لڑ رہا تھا اب اس نے میرے منہ پر تھوک دیا تو میرا بھی دشمن ہو گیا میں اپنے دشمن سے بدلہ نہیں لینا چاہتا تو پیارے بچوں حضرت علی رضی اللہ عنہ کی طرح بنیے دشمنی کو ختم کر کے نیکی کا معاملہ بنائیے السلام علیکم